अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बादहु। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो बहुत अहम भी है और बहुत आम भी। जब रिश्तेदार करने लगे, ये वो दर्द है जो अक्सर दिलों में छुपा रहता है और न सिर्फ रूह को जख्मी करता है बल्कि खानदानों में नफरत, टूट फूट और जुदाई की बुनियाद बन जाता है। जब रिश्तेदार हसद करने लगे तो ये बहुत तकलीफ देह होता है, क्योंकि जिनसे मोहब्बत, अपनायत और खैर ख्वाही की उम्मीद होती है, वही जब हसद करने लगे तो दिल टूट जाता है। मगर कुरान व हदीस की रोशनी में हमें इस कैफियत में सब्र, हिकमत, दुआ और अल्लाह पर भरोसा करना सिखाया गया है। कुरानी रहनुमाई वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, सूरह अल-फलक 5। तर्जुमा, और हसद करने वाले के शर से जब वो हसद करे। अल्लाह ने हमें हसद करने वालों के शर से बचने के लिए खुद दुआ सिखाई। इससे पता चलता है कि हसद का शर वाकई हकीकी और खतरनाक है। अद अफलह मन तज़क्का, सूरह अल-आला 14। तर्जुमा, यकीनन कामयाब वही है जो पाक हुआ। अल्लाह हमें दिल की पाकीज़गी की दावत देता है। हसद करने वालों के मुकाबले में अपनी नीयत साफ रखनी चाहिए। हसद दिल की वो बीमारी है जिसमें इंसान दूसरे की नेमतें देखकर ये चाहता है कि वो नेमत उसके पास न रहे, खा वो खुद इसका मालिक बने या न बने। ये कैफियत उनकी पहली नाफरमानी का सबब बनी। शैतान ने आदम को सजदा न किया। क्यों? क्योंकि वो हसद में मुब्तला हो गया था। अल-आराफ मैं उससे बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया और उसे मिट्टी से। लिहाजा हसद सबसे पहला गुनाह है जो आसमान पर किया गया। 2, जब हसद करने वाला अपना हो। जब कोई अजनबी हसद करे तो तकलीफ होती है, लेकिन जब कोई रिश्तेदार, भाई बहन, कजन या करीबी अजीज हसद करने लगे तो ये दिल को तोड़ देता है। लेकिन कुरान हमें बताता है कि ये हमेशा से होता आया है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों का हसद, इज़ क़ालू लयूसुफ़ु व अख़ूहु अहब्बु इला अबीना मिन्ना, सूरह यूसुफ 8। तर्जमा, जब उन्होंने कहा यकीनन यूसुफ और उसका भाई हमारे बाप को हमसे ज्यादा महबूब है, यानी सगे भाई भी हसद कर सकते हैं, नबी के बेटे भी। तफसीर की रोशनी में सबक, हसद का ताल्लुक खून के रिश्ते से नहीं बल्कि दिल के अमराज से है। जो शख्स अपनी किस्मत पर राजी नहीं होता वो दूसरों से जलता है। हसद दिल की वो बीमारी है जिसमें इंसान दूसरे की नेमतें देखकर ये चाहता है कि वो नेमत उसके पास न रहे, खा वो खुद इसका मालिक बने या न बने। ये कैफियत शैतान की पहली नाफरमानी का सबब बनी। शैतान ने आदम को सजदा न किया। क्यों? क्योंकि वो हसद में मुब्तला हो गया था। अल-आराफ मैं उससे बेहतर हूँ। तू आग से पैदा किया और उसे मिट्टी से। लिहाजा हसद सबसे पहला गुनाह है जो आसमान पर किया गया। 2, जब हसद करने वाला अपना हो। जब कोई अजनबी हसद करे तो तकलीफ होती है, लेकिन जब कोई रिश्तेदार, भाई बहन, कजन या करीबी अजीज हसद करने लगे तो ये दिल को तोड़ देता है। लेकिन कुरान हमें बताता है कि ये हमेशा से होता आया है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों का हसद, इज़ क़ालू लयूसुफ़ु व अख़ूहु अहब्बु इला अबीना मिन्ना, सूरह यूसुफ 8। तर्जमा, जब उन्होंने कहा यकीनन यूसुफ और उसका भाई हमारे बाप को हमसे ज्यादा महबूब है, यानी सगे भाई भी हसद कर सकते हैं, नबी के बेटे भी। तफसीर की रोशनी में सबक,
حسد کا تعلق خون کے رشتے سے نہیں بلکہ دل کے امراض سے ہے۔ جو شخص اپنی قسمت پر راضی نہیں ہوتا وہ دوسروں سے جلتا ہے۔ حسد کی قسامین ایک، حسد محض، یہ بدترین قسم ہے جس میں انسان چاہتا ہے کہ دوسرے کے پاس جو نعمت ہے وہ ختم ہو جائے چاہے مجھے نہ ملے۔ مثال، کوئی رشتہ دار کامیاب ہو جائے تو حسد کرنے والا چاہتا ہے کہ وہ ناکام ہو جائے، خود کامیاب نہ بھی ہو۔ یہ شیطان کا حسد تھا آدم علیہ السلام سے۔ دو، حسد تنافسی، اس میں انسان چاہتا ہے کہ دوسرے کے پاس جو نعمت ہے وہ میرے پاس بھی ہو، مگر وہ اس دوسرے کی نعمت کے ختم ہونے کی خواہش نہیں کرتا۔ مثال، کسی کا بچہ عالم بن گیا اور دوسرا والد چاہتا ہے کہ میرا بچہ بھی بنے۔ یہ حسد نہیں، غبطہ رشک کہلاتا ہے۔ حدیث میں ہے، رشک صرف دو لوگوں سے جائز ہے، ایک وہ جو قرآن پڑھتا ہے، دوسرا وہ جو صدقہ کرتا ہے۔ صحیح بخاری۔ حسد عملی، جب حسد دل سے نکل کر عمل کی صورت اختیار کر لے، جیسے الزام تراشی کرنا، سازشیں کرنا، نعمت چھیننے کی کوشش کرنا، دوسروں کو اس شخص سے بدظن کرنا۔ مثال، حضرت یوسف کے بھائیوں نے حسد کی بنا پر ان کو کنویں میں پھینک دیا۔ چار، حسد مخفی، یہ وہ حسد ہے جو ظاہری طور پر محبت اور خیر خواہی کے لبادے میں چھپا ہوتا ہے، مگر اندر ہی اندر جلن اور بد دعا چل رہی ہوتی ہے۔ مثال، کوئی دکھاوے میں مبارکباد دے رہا ہو، دل میں جل رہا ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دلوں میں فساد کرنے والا منافق وہ ہے جو ظاہر میں مسکراتا ہے اور پیٹھ پیچھے زہر گولتا ہے۔ پانچ، حسد وراثتی یا خاندانی، بعض خاندانوں میں نسل در نسل رشتوں کے درمیان رقابت چلتی ہے جو حسد میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ مثال، چچا بھتیجے، دیورانی جٹھانی یا بھائی بھائی کے بیچ خاندانی جلن۔ چھ، حسد دینی، جب کوئی انسان دین، تقوی یا روحانیت کے معاملے میں کسی دوسرے سے جلنے لگائے۔ مثال، کسی کی نیکی یا تبلیغ سے جلنا یا عالم مولوی کی مقبولیت سے تکلیف ہونا۔ اہم وضاحت، حسد کی مذمت قرآن، حدیث اور اقوال اولیاء میں سختی سے کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حاسد کے شر سے بچنے کے لیے سورۃ الفلق نازل فرمائی۔ حضرت شیخ شرف الدین یحییٰ منیری کا واقعہ۔ پس منظر، حضرت شیخ شرف الدین ایک بلند مقام والے صوفی و عارف تھے۔ ان کے علم، زہد اور مقام کو دیکھ کر کچھ لوگوں نے حسد کرنا شروع کر دیا۔ ان پر جھوٹے الزام لگے، دربار میں ان کے خلاف باتیں کی اور ان کے مریدوں کو بہکانے کی کوشش کی۔ ولی کامل کا رد عمل، حضرت شرف الدین نے کسی سے کوئی شکوہ نہ کیا، بس راتوں کو تہجد میں ان لوگوں کے لیے دعا کرتے، یا اللہ اگر یہ میرے حسد میں ہیں تو انہیں صبر عطا فرما، اور اگر میری آزمائش ہے تو مجھے رضا عطا فرما۔ وقت گزرنے کے ساتھ وہ حسد کرنے والے رسوا ہو گئے اور حضرت شرف الدین کا مقام مزید بلند ہو گیا۔ بادشاہ خود ان سے علم و دعا کی درخواست کرنے لگا۔ روحانی تفسیر، یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ حسد صرف گناہگار نہیں، نیک لوگوں کے خلاف بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ اپنے ولی کو حسد کرنے والوں کے شر سے بچاتا ہے۔ خاموشی، دعا اور اللہ سے لو لگانا ولی کی پہچان ہے۔ وقت کے ساتھ حق ظاہر ہو جاتا ہے اور باطل ذلیل ہوتا ہے۔ داروں کا حسد ایک نازک مگر اہم موضوع ہے جس پر قرآن پاک مختلف مقامات پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ ذیل میں چند قرآنی آیات دی جا رہی ہیں جو رشتہ داری اور ان کے آپس کے تعلق پر روشنی ڈالتی ہیں۔ سورہ یوسف 12:5، قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین۔ ترجمہ، یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے بیٹے، اپنا خواب اپنے بھائیوں کو نہ سنانا ورنہ وہ تیرے لیے کوئی سازش کریں گے۔ بے شک شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ تفسیر،
یہاں ایک نبی اپنے بیٹے کو اپنے ہی بھائیوں سے بچنے کا مشورہ دے رہا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ حسد خونی رشتوں میں بھی ہو سکتا ہے، حتیٰ کہ نبیوں کے گھرانوں میں بھی۔ سورہ یوسف 12 ورکر 8۔ اذ قالوا لیوسف واخوہ احب الی ابینا منا ونحن عصبۃ ان ابانا لفی ضلال مبین۔ ترجمہ: یاد کرو جب بھائیوں نے کہا یوسف اور اس کا بھائی ہمارے باپ کو ہم سے زیادہ عزیز ہیں، حالانکہ ہم ایک طاقتور جماعت ہیں، یقیناً ہمارا باپ صریح گمراہی میں۔ یوسف یہ خونی حسد کی انتہا تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے انہیں مارنے کی سازش کی۔ یہ قرآن کا سب سے واضح واقعہ ہے جہاں رشتہ داروں کا سامنے آتا ہے۔ سورہ النساء 4 وس کے پربند سے۔ ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ۔ ترجمہ: کیا یہ لوگ ان لوگوں سے حسد کرتے ہیں جنہیں اللہ نے اپنے فضل سے نوازا ہے؟ تفسیر: اللہ کا فضل جب کسی کو ملتا ہے تو رشتہ دار، پڑوس یا اقربا جلنا شروع کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ حسد اصل میں اللہ کی تقسیم پر اعتراض ہے۔ سورہ الفلق 113 ورس کے 5۔ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور میں پناہ مانگتا ہوں حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے۔ تفسیر: یہ دعا ہمیں ہر قسم کے حسد سے بچانے کے لیے سکھائی گئی، چاہے وہ رشتہ دار ہو یا غیر۔ حسد کا اثر حقیقت رکھتا ہے۔ سورہ آل عمران 3 وس کے 120۔ ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم وان تصبکم سیئۃ یفرحوا بہا۔ ترجمہ: اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچے تو انہیں برا لگتا ہے، اور اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچے تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ تفسیر: یہ آیت صرف کفار پر نہیں بلکہ ان لوگ یوسف یہ خونی حسد کی انتہا تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے انہیں مارنے کی سازش کی۔ یہ قرآن کا سب سے واضح واقعہ ہے جہاں رشتہ داروں کا سامنے آتا ہے۔ سورہ النساء 4 وس کے پربند سے۔ ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ۔ ترجمہ: کیا یہ لوگ ان لوگوں سے حسد کرتے ہیں جنہیں اللہ نے اپنے فضل سے نوازا ہے؟ تفسیر: اللہ کا فضل جب کسی کو ملتا ہے تو رشتہ دار، پڑوس یا اقربا جلنا شروع کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ حسد اصل میں اللہ کی تقسیم پر اعتراض ہے۔ سورہ الفلق 113 ورس کے 5۔ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور میں پناہ مانگتا ہوں حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے۔ تفسیر: یہ دعا ہمیں ہر قسم کے حسد سے بچانے کے لیے سکھائی گئی، چاہے وہ رشتہ دار ہو یا غیر۔ حسد کا اثر حقیقت رکھتا ہے۔ سورہ آل عمران 3 وس کے 120۔ ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم وان تصبکم سیئۃ یفرحوا بہا۔ ترجمہ: اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچے تو انہیں برا لگتا ہے، اور اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچے تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ تفسیر: یہ آیت صرف کفار پر نہیں بلکہ ان لوگوں پر بھی لاگو ہوتی ہے جو ظاہری طور پر قریب ہوتے ہیں
मगर इज्जत दिल में हसद और दुश्मनी रखते हैं। एक करीबी शख्स ने हजरत जुनैद बगदादी पर इल्जाम लगाया कि वो लोगों को दीन में बिदात सिखाते हैं। वो खुद अहले तरीकत थे और ज़ाहिरी इल्म वाले उनके थे। आपने कभी जवाब न दिया, बल्कि उस शख्स के लिए दुआ करते रहे। कुछ अरसे बाद वो शख्स खुद रुस्वा हो गया और तौबा करके आपका मुरीद बन गया। जो अल्लाह की तरफ होता है, अल्लाह उसकी इज्जत का मुहाफिज होता है। हसद करने वाले खुद जलील हो जाते हैं। तौबा करके आपका मुरीद बन गया। जो अल्लाह की तरफ होता है, अल्लाह उसकी इज्जत मुहाफिज होता है। हसद करने वाले खुद जलील हो जाते हैं। मौलाना रूमी का पैगाम हसद पर। हसद वो आग है जो सबसे पहले हसद करने वाले को जलाती है। दूसरों की रोशनी से जलने वाले अंधेरों में ही रह जाते हैं। मोहब्बत का रास्ता इख्तियार करो, वरना नफरत तुम्हें भी ले डूबेगी। खुद को संवारो, दूसरों के गिराने से कुछ हासिल नहीं होता। रिश्तेदारों से हसद का सामना करना अंबिया, औलिया और सूफिया को भी हुआ। ये एक आजमाइश है जिसमें सब्र, दुआ, अखलाक और खामोशी ही कामयाबी है। अपनी नीयत साफ रखें और अल्लाह के फैसलों पर राजी रहें। अल्लाह की मदद जरूर आती है, चाहे सब मुखालफत में हों। जब हजरत इमाम हसन को खिलाफत मिली तो आपके पास करीबी अफराद और बनु उमैया के हासिदीन, जिनमें रिश्तेदार भी शामिल थे, आपके खिलाफ साजिशें करने लगे। बाज ने आपकी फौज में गद्दारी की और मुआविया के साथ जा मिले। सबक: इमाम हसन ने खून रेजी के बजाय उम्मत की भलाई की खातिर खिलाफत तर्क कर दी और सब्र और हिल्म का आला नमूना पेश किया। कश्फुल महजूब: हजरत दाता अली हुजवेरी रहमहुल्लाह जब रूहानी मैदान में आगे बढ़े तो बाज रिश्तेदारों ने हसद की वजह से उन्हें ताने दिए कि ये विलायत के दावेदार बने हैं। दाता साहब ने नरमी और इखलास से जवाब दिया और अपनी अमली जिंदगी से अपनी विलायत को साबित किया। सबक: हसद करने वालों को बातों से नहीं, किरदार से जवाब दिया जाए। हजरत बायजीद बस्तामी पर खानदान की आजमाइश। कुतुबे हवाली, तबकातुस सूफिया, रिसाला कुशीरिया। हजरत बायजीद की रूहानी बुलंदियों को देखकर कुछ करीबी रिश्तेदार हसद करने लगे। उनमें से एक ने बदनामी की कोशिश की, मगर अल्लाह ने ख्वाब के जरिए लोगों पर हजरत बायजीद का मकाम जाहिर कर दिया। सबक: अल्लाह अपने दोस्तों की इज्जत खुद महफूज रखता है। रिश्तेदार जब हसद करते हैं तो इंसान के लिए सबसे बड़ी आजमाइश बनती है, लेकिन सब्र और तकवा की रविश अपनाने वाले कभी रुस्वा नहीं होते। अल्लाह उनके लिए रास्ते खोल देता है। सूरह तलाक 2:3। मौलाना रूम का कौल रिश्तेदारों के हसद पर। हसद वो आतिश है जो करीब तरीन दिलों को भी जला देती है और महज तुम्हारे खामोश रहने में ही तुम्हारी निजात है। हसद सिर्फ दुश्मनी नहीं, ये एक दीनी खसारा भी है। हसद करने वाला अपना ईमान खो बैठता है और अपनी आखिरत भी बर्बाद करता है। तो प्यारे भाइयों और बहनों, अगर रिश्तेदार हसद करते हैं, बहतान लगाते हैं, तो आप भी जवाब न दें, बद्दुआ न करें, बल्कि सब्र करें, अल्लाह की तरफ रुजू करें। अल्लाह वलियों का मददगार है और वही सब कुछ देख रहा है। आपकी खामोशी, आपकी इबादत, आपकी नीयत, सब कुछ महफूज है। आप सुन रहे थे चैनल पर आयशा खान के साथ, जहां दिलों को मिलती है रूहानी ग़िज़ा। अगर आपको ये बयान पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह आप नासिर हो। जज़ाकल्लाह खैर। जो दिल से साफ हो वही सच्चा रिश्तेदार होता है। जो हसद से जले वही अपनों में गद्दार होता है। रिश्ते निभते हैं मोहब्बत से, न कि चालाकी से। जो जले अपनों की खुशी से वो क्या रिश्तेदारी करे। जिनसे हमें था सहारा वही हमें डबोने लगे। क्या कहें, अपनों के हाथों ही जख्म होने लगे। तुम्हारी बातों से नहीं, तुम्हारे दिलों से डरते हैं, क्योंकि मुस्कुराहट में छुपी चालें हम पे चलती हैं। हसद में जलने वाले कभी सुकून नहीं पाते। जो राजी हो रब से वही दिल से दुआएं लाते।
اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا مالك يوم الدين اغفر لي وارحمني وتب علي واهدني وارزقني وعافني واكفني وارفعني ويسر لي أموري كلها. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء وبرد العيش بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا من المهتدين وارزقنا طيب القلب ونور البصيرة وحسن الخاتمة واغفر لنا دينا ولمن نحب في الدنيا والآخرة آمين. اے اللہ میں تجھ سے تیری اس رحمت کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں جو ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، اور تیری اس قدرت کا واسطہ دیتا ہوں جس سے تو نے ہر چیز پر غلبہ پایا. ہر شے تیرے سامنے عاجز ہے اور تیرے حکم کے تابع ہے. اے رب العالمین، اے سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والے، اے روز قیامت کے مالک، مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، میری توبہ قبول فرما، مجھے ہدایت عطا فرما، مجھے رزق عطا فرما، مجھے صحت و عافیت عطا فرما، میرے لیے کافی ہو جا، مجھے بلندی عطا فرما اور میرے تمام کام آسان فرما دے. اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ مجھے ہر فیصلے کے بعد اپنا راضی ہونا نصیب فرما، موت کے بعد راحت بھری زندگی عطا فرما، اپنا دیدار نصیب فرما اور اپنے وصال کی لگن عطا فرما، ایسی حالت میں کہ نہ کوئی نقصان دہ مصیبت، نہ کوئی گمراہ کر دینے والی آزمائش. اے اللہ، ہمیں ایمان کی زینت سے مزین فرما، ہمیں ہدایت یافتہ بنا، ہمیں دل کی پاکیزگی عطا فرما، نگاہوں میں نور عطا فرما، ہمیں اچھا انجام عطا فرما، ہمیں، ہمارے والدین کو اور ان سب کو جن سے ہم محبت کرتے ہیں دنیا و آخرت میں بخش دے. آمین. اے اللہ، میرے دل کو بغض و حسد سے پاک فرما، مجھے رشتہ داروں کے فتنوں سے بچا، مجھے ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے والوں میں شامل فرما، ان کی اذیت پر مجھے صبر عطا فرما اور ان کے دلوں میں میری محبت ڈال. اے اللہ، مجھے ان میں شامل فرما جن سے تو محبت کرتا ہے اور جن کے لیے تو بھلائی چاہتا ہے. مجھے نیت کی سچائی، دل کی سلامتی، رشتہ داروں کی محبت عطا فرما اور قریبی لوگوں کے حسد اور بری نیت سے محفوظ فرما. آمین یا رب العالمین.